اور حضرت باقر شاہ جہان پوری تھا بولن این عاشق شاعر دے بھی جملہ سن جا وہ فرمیندن کہ دنیا نیا خوشیاں تے غم اینا دی حیثیت ہی کوئی نہیں شالا یار دا محبت دا غم سلامت ہوئے محبوب دا غم محبت سلامت ہوئے اے دنیا نیا محبتاں دی حیثیت ہی کوئی نہیں کوڑیاں محبتاں جناب باقر شاہ جہان پوری بڑی محبت نال فرمیندن کہ تیرا غم رہے سلامت میرے دل کو کیا کمی ہے تیرا غم رہے سلامت میرے دل کو کیا کمی ہے تیرا غم رہے سلامت میرے دل کو کیا کمی ہے یہی میری بندگی ہے یہی میری بندگی ہے یہی میری زندگی ہے یہی میری بندگی ہے یہی میری زندگی ہے تیرا غم رہے سلامت میرے دل کو کیا کمی ہے تجھے اعتبار الفت جو نہ ہو سکا ابھی تک تجھے اعتبار الفت جو نہ ہو سکا ابھی تک میں سمجھ گیا یقینا میں سمجھ گیا یقینا ابھی مجھ میں کچھ کمی ہے میں سمجھ گیا یقینا ابھی مجھ میں کچھ کمی ہے میری داستان غمگی میری داستان غمگی کوئی کیا سنے گا باقر میں وہ ہوں کہ جس کی دنیا میں وہ ہوں کہ جس کی دنیا سر شام لٹ گئی ہے میں وہ ہوں کہ جس کی دنیا سر شام لٹ گئی ہے اور انداز ای ہو بیری ہو حضور نصیر ملت بول پین فرمیندن نہ رہی وہ بزم عشرت نہ وہ عیش جاودانا نہ رہی وہ بزم عشرت نہ وہ عیش جاودانا تیری ایک نظر نے لوٹا تیری ایک نظر نے لوٹا میری عمر کا خزانہ حضرت عمر فاروق گویا دیکھیں آیت حدیث کو ملاؤ میرے کملی والے محبوب فرمائے کہ روزہ صبر دنائے روزہ صبر دنائے روزہ سر توں پیراں تہیں صبر دنائے روزہ صبر دنائے کمال درجے دا صابر روزے دار ہے کہ جڑا رب دی رضا واسطے آزمائش چئی بیٹھے کہ اللہ فرمائے میں کو او جسم پسند ہے جیڑا صبر والے یعنی سادیاں لفظاں وچ اللہ فرمائے میں کو او بندے دا جسا پسند ہے جیڑا روزے دار ہے میں کو دا جسا پسند ہے میں کو او بندے دا بدن پسند ہے جیڑا روزے دار ہے جیڑا صبر کیتی کھڑے کیوں نہ ہوئے ہن حضور دی حدیث والے پاسے تو ہن سمجھ آسی سرکار فرمائے لخلوفو فمی سائم لخلوفو فمی سائم اطیبو من الریح المسک عند اللہ او کما قال علیہ السلام سرکار فرمائے روزے دار
ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਨਿਹਾਰ ਮੇਦਾ ਖੁਸ਼ਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੇਦੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ਕੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ਕੀ ਦੀ ਹਵਾ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰ ਦੇ, ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਸਤੂਰੀ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਸੰਦ ਹੈ।